ये ZBC की उर्दू सर्विस है। पेश खिदमत है हालात हाजिरा का प्रोग्राम सरबीन। ये प्रोग्राम आप हर रोज रात 8 बजे हमारे YouTube चैनल पर सुन सकते हैं। जुमेरात 22 मई के सरबीन से जावेद चौधरी का सलाम। इसराइली वजीर आजम नेतन्याहू का कहना है कि इसराइल की हिफाजत को यकीनी बनाने वाली वाज़ेह सिक्योरिटी शराइत के तहत जंग ख़त्म करने को तैयार हूँ। כוחותינו תופסים עוד ועוד שטחים כדי לנקות אותה ממחבלים ומתשתיות הטרור של החמאס. ובסוף המהלך הזה, כל שטחי רצועת עזה יהיו בשליטה ביטחונית של ישראל והחמאס יוכרע כליל. गजा में इसराइल के मुहासरे में नरमी के बावजूद अब तक खुराक क्यों नहीं पहुंची? अक़वाम मुत्तहिदा का कहना है कि 11 हफ्तों की नाकाबंदी के बाद इमदादी गाड़ियों के सरहद अबूर करने के बावजूद गजा में अभी तक कोई इमदाद तकसीम नहीं हो पाई। फलस्तीनी सदर महमूद अब्बास का इसराइल पर बढ़ते हुए बैनुल-अक़वामी दबाव का खैर मकदम। अमेरिका में इसराइली सफारत खाने के 2 एहलकारों को गोली मारकर हलाक कर दिया गया। We are here at the MPD headquarters to provide an update on a horrific shooting that happened shortly after 9 p.m. this evening near the Capitol Jewish Museum. अमेरिकी सदर ने कहा है कि हमने इंडिया और पाकिस्तान का तनाज़ा तिजारत से हल किया। कुछ बड़ा हो जाता तो कहते ये ट्रंप की गलती थी। If you take a look at what we just did with Pakistan and India, we settled that whole thing, and I think I settled it through trade. We're doing a big deal with India, we're doing a big deal with Pakistan, and I said, what are you guys doing? You know, somebody had to be the last one to shoot. पाक भारत कशीदगी के बाद भारतीय सियासी रहनुमाओं के बैरून मुल्क दौरे। जो कुछ भी हुआ है वो दोनों देशों के बीच में ही हुआ है। इंडिया ने ऑपरेशन सिंदूर के बाद पाकिस्तान के खिलाफ इंटरनेशनल सतह पर एक बड़ी सफारती और सियासी मुहिम शुरू की है। दहशतगर्दी के खात्मे के लिए पाकिस्तान, चीन और अफगानिस्तान मिलकर काम करेंगे। चीन CPAC-2 शुरू करने के लिए तैयार है। पाकिस्तानी वजीर खारजा इसहाक डार। इसी तरह चाइना ने जो ये तय किया है और एग्री किया है कि CPAC-2 जो है उसको जो चाइना और पाकिस्तान के दरमियान है, ये एक हिस्सा है बेल्ट BRI का, बेल्ट एंड रोड जो इनिशिएटिव है प्रेसिडेंट शी ऑफ चाइना का, उसको अफगानिस्तान तक एक्सटेंड करने का। पाकिस्तान पर गोल्डन टेम्पल पर हमले का इल्जाम, हकीकत क्या है? इंडियन लेफ्टिनेंट जनरल सुमर इवान ने दावा किया है कि इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान हालिया कशीदगी के दौरान गोल्डन टेम्पल के हेड ग्रांथी या पेशवा ने इंडियन फौज को गुरुद्वारे में एयर डिफेंस गन्स नस्ब करने की इजाज़त दी। पाकिस्तान के DG ISPR का कहना है कि हम हमेशा जंग के लिए तैयार हैं। जंग चाहिए तो जंग सही। तो इसलिए हम ये कहते हैं कि वी प्रेफर पीस, वी लव पीस, वी आर सेलिब्रेटिंग पीस राइट नाउ इन पाकिस्तान, लेकिन वी आर ऑलवेज प्रिपेयर्ड फॉर वॉर, एंड वॉर इट इज, देन लेट वॉर इट बी। अर्जेंटीना में ग्लेशियर से 70 मीटर ऊंचा बर्फानी टुकड़ा टूटकर पानी में गिर गया। सत्तर मीटर ऊंचा बर्फ का टुकड़ा अलग होकर पानी में गिर पड़ा। और चीन का 650 साल कदीम ड्रम टावर मुनहदम। इसके अलावा दीगर मौज़ूआत भी आज के सैरबीन में शामिल रहेंगे, लेकिन पहले अहम आलमी खबरों का खुलासा। इसराइली वजीर आजम बिन्यामिन नेतन्याहू का कहना है कि वो जंग उस सूरत में ख़त्म करने के लिए तैयार हैं जब कुछ वाज़ेह शराइत पूरी हों जो इसराइल की सलामती को यकीनी बनाए। उन्होंने कहा कि इन शराइत में तमाम इसराइली यरगमालियों की रिहाई, हमास का हथियार डालना, उसकी क़यादत का गजा से जिला वतन होना और इलाके का मुकम्मल तौर पर गैर मुसल्लह किया जाना शामिल है। नेतन्याहू ने मज़ीद कहा कि जो गजा छोड़ना चाहते हैं उन्हें जाने की इजाज़त दी जाएगी। उनका कहना था कि जो लोग इसराइल से जंग ख़त्म करने का मुतालबा कर रहे हैं वो दरअसल ये चाहते हैं कि गजा पर हमास की हुक्मरानी बरकरार रहे।
אם תהיה הזדמנות להפסקת אש זמנית, להחזרת חטופים נוספים, ואני רוצה להדגיש, הפסקת אש זמנית, אנחנו ערוכים לזה. כוחותינו תופסים עוד ועוד שטחים כדי לנקות אותה ממחבלים ומתשתיות הטרור של החמאס. ובסוף המהלך הזה, כל שטחי רצועת עזה יהיו בשליטה ביטחונית של ישראל, והחמאס יוכרע כליל. इसराइली वजीर आजम नेतन्याहू ने आज यरूशलेम में खिताब किया है और अपने खिताब में उन्होंने दावा किया कि इसराइल ने मुमकिन तौर पर मोहम्मद सिनवार को हलाक कर दिया है, जो गजा में हमास के साबिक रहनुमा याह्या सिनवार के छोटे भाई हैं। वजीर आजम ने कहा कि इसराइल एक आर्जी जंग बंदी और यरगमालियों के तबादले के मुआहदे के लिए तैयार है। साथ ही उन्होंने कहा कि इसराइल जंग उस वक्त ख़त्म करेगा जब कुछ वाज़ेह शराइत पूरी होंगी जो मुल्क की सिक्योरिटी को यकीनी बनाएंगी। नेतन्याहू के मुताबिक 7 अक्टूबर 2023 के हमलों में यरगमाल बनाए गए अफराद में से 20 के जिंदा होने का इम्कान है, जबकि 30 यरगमाली हलाक हो चुके हैं। उन्होंने दावा किया कि जंग के इख्तिताम पर पूरा गजा इसराइली सिक्योरिटी कंट्रोल में होगा। नेतन्याहू ने गजा के लिए एक 3 नुकाती इमदादी मंसूबा भी पेश किया, जिसमें अमरीकी कंपनियों की मदद से खुराक की तकसीम के मराकज़ कायम करना और सिक्योरिटी कंट्रोल संभालने के बाद शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए एक मखसूस जोन तश्कील देना शामिल है। והחמאס יוכרע כליל. אני מוכן לסיים את המלחמה בתנאים ברורים שיבטיחו את ביטחון ישראל. כל החטופים חוזרים הביתה, החמאס מניח את נשקו, יורד מהשלטון, הנהגתו מוגלת מהרצועה, כלומר מי שישאר ממנה, עזה מפורזת לחלוטין בנשק, ואנחנו מבצעים את תוכנית טראמפ. मशरकी यरूशलेम में अक़वाम मुत्तहिदा के वर्ल्ड फूड प्रोग्राम के नुमाइंदे एंटनी रिनार्ड ने कहा है कि गजा में इमदाद की मुअत्तली के बाइस खुराक की शदीद कमी पैदा हो गई है। उनके मुताबिक गजा के अवाम खुराक की किल्लत से सख्त मुतासिर हो रहे हैं। उन्होंने खबरदार किया कि अगर फौरी इमदाद बहाल ना की गई तो इंसानी बहरान मज़ीद शिद्दत इख्तियार कर सकता है। गजा में इसराइल के मुहासरे में नरमी के बावजूद अब तक खुराक क्यों नहीं पहुंची, जानिए हमारे साथी हसन अब्बास की इस रिपोर्ट में। اسرائيل كلهم قسمت عليها دارهم حطوا خلصوا فيهم متكممات بدهم يشحكوا خايفين على كراسيهم. الله طلبوا منا اخلاء وين اخلينا هاي المره 20 بنخلي. अक़वाम मुत्तहिदा का कहना है कि 11 हफ्तों की नाकाबंदी के बाद इमदादी गाड़ियों के सरहद अबूर करने के बावजूद गजा में अभी तक कोई इमदाद तकसीम नहीं हो पाई। इससे कबल अक़वाम मुत्तहिदा के शोबा इंसानी हमदर्दी के सरबराह टॉम फ्लेचर ने BBC को बताया था कि अगर इसराइल ने फौरी तौर पर इमदाद ना आने दी तो गजा में 14,000 बच्चे भूख से मर सकते हैं। इसराइली हुकाम ने बताया कि मंगल के रोज़ 93 ट्रक गजा में दाखिल हुए, जिनमें आटा, बच्चों की खुराक, तिब्बी साजो सामान और अद्वियात शामिल थीं। ताहम अक़वाम मुत्तहिदा का कहना है कि करम शालोम क्रॉसिंग के फ़लस्तीनी हिस्से तक ट्रक पहुँचने के बावजूद अभी तक कोई इमदाद तकसीम नहीं की गई। अक़वाम मुत्तहिदा के तर्जमान स्टीफन दुजार्क ने कहा कि इमदादी इदारे की एक टीम ने इसराइल से इस इलाके तक रसाई की इजाज़त हासिल करने के लिए कई घंटे इंतज़ार किया, लेकिन बदकिस्मती से वो ये सामान हमारे गोदाम तक ना ला सके। गुज़श्ता हफ्ते गजा की वजारत सेहत ने इतला दी थी कि गुज़श्ता 11 हफ्तों में ग़िज़ाई किल्लत के असरात से 57 बच्चे हलाक हो चुके हैं। इसराइल ने इतवार के रोज़ बुनियादी खुराक को गजा में दाखिल होने की इजाज़त देने पर रजामंदी जाहिर की थी। आलमी माहिरीन गजा में कहत के ख़तरे से खबरदार कर चुके हैं और इस हवाले से इसराइल पर बैनुल अक़वामी दबाव भी मुसलसल बढ़ता जा रहा है। बरतानवी वज़ीर आज़म सर केयर स्टारमर ने सूरत हाल को नाकाबिले बर्दाश्त करार दिया है। इसके अलावा बरतानवी हुकूमत ने इसराइल के साथ तिजारती मुआहदे पर मुज़ाकरात मुअत्तल कर दिए हैं। दूसरी जानब यूरोपीय यूनियन की खारजा पॉलिसी की सरबराह काजा कॉलिस ने कहा कि गजा में इसराइली इक़दामात की रोशनी में अब इसराइल के साथ अपने तिजारती मुआहदे पर नजरसानी की जाएगी। पीर के रोज़ बरतानिया, फ्रांस और कनाडा के रहनुमाओं ने एक बयान जारी किया था जिसमें इसराइली हुकूमत से मुतालबा किया गया था कि वो अपनी फौजी कार्रवाइयाँ बंद करे और फौरी तौर पर इंसानी इमदाद को गजा में दाखिल होने की इजाज़त दे। इस सूरत हाल पर इसराइल के वज़ीर ख़ारजा के तर्जमान ने कहा कि बैरूनी दबाव इसराइल को अपनी बका के दिफा की राह से नहीं हटाएगा। फ़लस्तीनी सदर महमूद अब्बास ने गजा की पट्टी के मुहासरे पर इसराइल पर बढ़ते हुए बैनुल अक़वामी दबाव का खैर मकदम किया है। एक बयान में उन्होंने कहा कि इसराइली काबज़ अफवाज की जानिब से नस्ल कुशी, तबाही और फाका कशी के जराइम के सामने खामोश रहना अब मुमकिन नहीं है।
محمود عباس کا مزید کہنا تھا کہ ہم برطانیہ، فرانس اور کینیڈا کے رہنماؤں کی جانب سے جاری کردہ مشترکہ بیان کے ساتھ ساتھ یورپی یونین کے ممالک کے موقف عطیہ دہندگان ممالک کے مشترکہ بیان کا بھی خیر مقدم کرتے ہیں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ان سبھی نے ناکہ بندی، بھوک، نقل مکانی اور زمین پر قبضے کی پالیسیوں کو مسترد کر دیا ہے۔ یورپی یونین نے منگل کے روز اعلان کیا تھا کہ وہ اسرائیل کے ساتھ اپنے ایسوسی ایشن معاہدے پر نظر ثانی کر رہا ہے جو اس کے سیاسی اور اقتصادی تعلقات کو کنٹرول کرتا ہے۔ امریکی حکام کا کہنا ہے کہ واشنگٹن ڈی سی میں اسرائیلی سفارت خانے کے 2 اہلکاروں کو گولی مار کر ہلاک کر دیا گیا ہے۔ مارے جانے والوں میں ایک مرد اور ایک خاتون شامل ہیں۔ دونوں افراد کو اس وقت نشانہ بنایا گیا جب وہ کیپٹل جوئش میوزیم میں ہونے والی ایک تقریب میں شرکت کے بعد باہر نکل رہے تھے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ بظاہر یہ ایک ٹارگیٹڈ کارروائی لگتی ہے۔ اس علاقے میں متعدد سیاحتی مقامات، میوزیم اور حکومتی عمارتیں ہیں جن میں FBI کا واشنگٹن فیلڈ آفس بھی شامل ہے۔ اطلاعات کے مطابق فائرنگ کے وقت اسرائیلی سفارت خانے کے متعدد اہلکار میوزیم میں ہونے والی اس تقریب میں موجود تھے۔ The United States Ambassador Leichter. We are here at the MPD headquarters to provide an update on a horrific shooting that happened shortly after 9 p.m. this evening near the Capitol Jewish Museum. I want to start by sending our condolences to the loved ones of the victims who were senselessly a victim of these crimes. I want to provide my prayers and condolences to the museum staff and the guests who are also gathering together in fellowship. The chief will share preliminary information from the investigation. I will say up front that there is no active threat in our community. اسرائیل کے سفارت خانے نے واشنگٹن میں ہلاک ہونے والے جوڑوں کی شناخت یارون اور سارا کے نام سے بتائی ہے۔ سفارت خانے نے ایکس پر لکھا کہ متاثرین اپنی زندگی کے ابتدائی دور میں تھے۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے واشنگٹن ڈی سی میں اسرائیلی سفارت خانے کے اہلکاروں کے قتل کی مذمت کرتے ہوئے کہا ہے کہ یہ حملہ یہود دشمنی پر مبنی ہے۔ اپنے سوشل میڈیا ٹروتھ سوشل پر جاری ایک پیغام میں ان کا کہنا تھا کہ واشنگٹن ڈی سی میں ہونے والے قتل واضح طور پر یہود دشمنی پر مبنی ہے اور ایسے حملوں کو فوری طور پر بند ہونا چاہیے۔ امریکی صدر کا کہنا ہے کہ نفرت اور شدت پسندی کی امریکہ میں کوئی جگہ نہیں۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک بار پھر پاکستان اور انڈیا کے درمیان جنگ کو تجارت کے ذریعے ٹالنے کا ذکر کرتے ہوئے کہا کہ ہم نے یہ کیا اور تنازع کو تجارت سے حل کیا۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ اب ہم انڈیا کے ساتھ ایک بڑی ڈیل کریں گے، ہم پاکستان کے ساتھ بھی بڑی ڈیل کریں گے۔ امریکی صدر نے یہ بات وائٹ ہاؤس میں جنوبی افریقہ کے صدر سیرل راماپوسا کے ساتھ ایک میڈیا انٹرویو میں پاک بھارت دشمنی کا حوالہ دیتے ہوئے کہی۔ انہوں نے کہا کہ وہ دنیا میں تنازعات کم کر رہے ہیں اور انڈیا اور پاکستان کے معاملے میں نے ان سے کہا کہ آپ لوگ کیا کر رہے ہیں، کسی نہ کسی کو تو آخری وار کرنا ہوگا۔ ان کا کہنا تھا حملے بدترین سے بدترین، بڑے سے بڑے ہوتے جا رہے تھے، ہم نے 2 دن بعد اسے حل کروایا۔ مجھے ڈر ہے کہ کچھ بڑا ہو جاتا تو کہتے یہ ٹرمپ کی غلطی تھی۔ If you take a look at what we just did with Pakistan and India, we settled that whole thing, and I think I settled it through trade. We're doing a big deal with India, we're doing a big deal with Pakistan, and I said, what are you guys doing? You know, somebody had to be the last one to shoot, but the shooting was getting worse and worse, bigger and bigger, deeper and deeper into the countries, and we spoke to them, and I think I hate to say we got it settled, and then 2 days later something happens and they say, انہوں نے انڈیا اور پاکستان کے رہنماؤں کی جانب سے ان کی بات ماننے کو سراہا۔ ان کا کہنا تھا پاکستان کے لوگ بہترین ہیں اور ان کے پاس عظیم لیڈر ہیں اور مودی بھی میرے دوست ہیں اور ہم نے اچھا کام کیا۔ اسی دوران ٹرمپ کی سیرل راماپوسا سے تکرار بھی ہوئی۔ ٹرمپ نے راماپوسا کو لائیو نیوز کانفرنس کے دوران اس وقت چونکا دیا جب انہوں نے جنوبی افریقہ میں سفید نسل کشی سے متعلق دعوے کیے۔ یہ ایک ایسے دعوے ہیں جن کی بڑے پیمانے پر تردید کی گئی ہے۔ انہوں نے ایک ویڈیو چلائی جس میں انہوں نے سڑک کے کنارے پر ہزاروں صلیبیں دکھائیں جن کے قریب مظاہرہ کیا جا رہا تھا اور یہ دعویٰ کیا کہ یہ دراصل ہلاک کیے گئے سفید فاموں کی آخری آرام گاہیں ہیں۔
जब ट्रंप ने इस मसले पर जोर दिया तो रामाफोसा मुतमईन नजर आए और यहाँ उन्होंने अमेरिका को तियारा ऑफर करने से मुतल्लिक एक लतीफ़ा सुनाया जो काम कर गया। उन्होंने कहा कि मैं माजरत खा हूँ, आपको जहाज तोहफे में नहीं दे सकता। I'm sorry, I don't have a plane to give you. I wish you did. I take it. I would take it. If your country offered the United States Air Force a plane, I would take it. Okay. But coming back to this issue, which I really would like us to talk about, and talk about it very calmly. ख्याल रहे कि गुज़िश्ता रोज़ अमरीकी महकमा दिफा ने तस्दीक की है कि कतर की जानिब से तोहफे में दिया गया एक लग्जरी बोइंग 747 तैयारा सदर ट्रंप के नए एयर फोर्स वन के तौर पर इस्तेमाल के लिए कबूल कर लिया गया है। पाकिस्तान और भारत के दरमियान हालिया कशीदगी के बाद भारत की मुख्तलिफ सियासी जमातों के रहनुमाओं ने बैरून मुल्क दौरों का सिलसिला शुरू कर दिया है। इन दौरों का मकसद बैनुल अक़वामी बिरादरी को मौजूदा सूरत हाल से आगाह करना और हिमायत हासिल करना बताया जा रहा है। मज़ीद तफसीलात BBC उर्दू के दिल्ली में नामा निगार शकील अख्तर की इस रिपोर्ट में। जो कुछ भी हुआ है वो दोनों देशों के बीच में ही हुआ है। इंडिया ने ऑपरेशन सिंदूर के बाद पाकिस्तान के खिलाफ इंटरनेशनल सतह पर एक बड़ी सफारती और सियासी मुहिम शुरू की है। इंडिया की हुकूमत ने पार्लियामेंट के अरकान और सफारतकारों का 7 ग्रुप तश्कील दिया है। ये वफूद अगले 15 दिनों तक दुनिया के कम से कम 32 मुल्कों का दौरा करेंगे। गैर ममालिक में ऑल पार्टी डेलीगेशन भेजने का मकसद दुनिया को ये बताना है कि पहलगाम हमले के बाद पाकिस्तान से होने वाले फौजी टकराव के सवाल पर मुल्क की सभी जमातें मुत्तहिद हैं। ये पार्लिमानी डेलीगेशंस अमेरिका, यूरोप, एशिया, अफ्रीका और मशरिक़ वस्ता के ममालिक का 21 मई से 5 जून तक दौरा करेंगे। अमेरिका, ब्राज़ील और बाज़ दीगर मुल्कों को जाने वाले वफ़द की क़यादत कांग्रेस के रहनुमा शशि थरूर कर रहे हैं, जबकि बरतानिया, फ्रांस और जर्मनी जैसे अहम यूरोपीय ममालिक जाने वाले वफ़द की सरबराही बीजेपी के सीनियर रहनुमा रविशंकर प्रसाद कर रहे हैं। इंडिया ने इतने बड़े पैमाने पर यह सफारती मुहिम आलमी बिरादरी में पाकिस्तान को शिद्दत पसंदी के सवाल पर अकेला करने और उसके खिलाफ राय आम्मा हमवार करने के लिए चलाई है। ये डेलीगेशन उन मुल्कों की सियासी क़यादत को ये बावर कराएगा कि इंडिया पाकिस्तान से मुबैना तौर पर स्पॉन्सर्ड की गई शिद्दत पसंदी का मजलूम है। वज़ारत ख़ारजा के मुताबिक वो ये बताएंगे कि पाकिस्तान बकौल उसके दहशतगर्द तंजीमों और उनकी सरगर्मियों का मरकज़ है और वो इंडिया ही नहीं पूरी दुनिया में दहशतगर्दी एक्सपोर्ट करता है। इंडियन डेलीगेशन पहलगाम हमले के बाद पाकिस्तान के खिलाफ किए गए ऑपरेशन सिंदूर के जवाज़ की भी वजाहत करेगा। इस सिफारती मुहिम का मकसद पाकिस्तान और शिद्दत पसंदी के हवाले से इंडिया के मौक़िफ़ के लिए आलमी हिमायत हासिल करना है। दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों में ये पार्लिमानी वफ़द एक ऐसे वक्त में भेजा जा रहा है जब मुल्क में अपोजिशन जमातें अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप के इस बयान से बरहम हैं कि जंगबंदी उन्होंने कराई थी। वो हुकूमत से पूछ रही हैं कि उसने अमेरिका को इस मामले में दखल देने की इजाज़त क्यों दी। हुकूमत से सदर ट्रंप के इस बयान के बारे में भी सवाल किया जा रहा है जिसमें उन्होंने कहा था कि इंडिया और पाकिस्तान कश्मीर के सवाल पर बातचीत से मुत्तफिक हो गए हैं। इंडिया में इस बात पर भी तशवीश है कि ऑपरेशन सिंदूर के वक्त इंडिया को अपने हमनवा मुल्कों से वो हिमायत नहीं मिली जिसकी वो तवक्को कर रहा था। ये सवालात तो फिलवक्त दब गए हैं और सारी तवज्जो पाकिस्तान को तनहा कर देने की सिफारती मुहिम पर मरकूज है। इंडिया की ये डिप्लोमेटिक मुहिम कितनी कामयाब होती है ये तो आने वाले दिनों में पता चलेगा, लेकिन इसका इन्हिसार इस बात पर भी होगा कि पाकिस्तान इस सिफारती चैलेंज का किस तरह जवाब देता है। पाकिस्तान के नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारिजा इसहाक़ डार ने कहा है कि दौरा चीन इंतहाई कामयाब रहा। चीन ने पाकिस्तान की सालमियत और ख़ुद मुख्तारी की हिमायत की है। पाकिस्तान, चीन और अफ़गानिस्तान का मुश्तरका फैसला है कि खित्ते से दहशत गर्दी को ख़त्म करना है। उनका इस्लामाबाद में दौरा चीन के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहना था कि चीन के साथ CPEC-2 शुरू करने की भी बात हुई है। चीन इस हुकूमत के साथ CPEC-2 को शुरू करने के लिए तैयार है। ये कोइंसिडेंस था कि कल 21 मई थी और 21 मई 1954 को हमारे दोनों मुल्कों के रिलेशनशिप शुरू हुआ था। तो जो कल गुजरा है, जो मैं वहाँ कल सुबह हमारी ट्रायलैटरल मीटिंग हुई तो हम दोनों ने एक दूसरे को मुबारकबाद दी। तो 74 साल ये एक हमारा रिलेशनशिप है जो कि डिप्लोमेटिक रिलेशनशिप शुरू हुआ 21 मई 1951 में, और वो आपके सामने है कि अब दुनिया में माना जाता है
کہ یہ جو ریلیشن شپ ہے یہ غالباً کسی اور ملک کے ساتھ چین کا نہیں دیکھا جاتا. اسلام آباد میں اپنے دورہ چین کے حوالے سے ان کا مزید کہنا تھا کہ چینی ہم منصب کی دعوت پر چین کا خصوصی دورہ کیا. منگل کو چینی وفود سے اہم ملاقاتیں کیں. بدھ کے روز پاکستان، چین اور افغانستان کے وزرائے خارجہ کی سہ فریقی اجلاس میں شرکت کی. سہ فریقی اجلاس میں افغان پناہ گزین، علاقائی صورتحال اور تجارت پر بات کی. 19 اپریل کو دورہ کابل کے دوران کیے گئے معاہدوں پر پاکستان میں عمل درآمد ہو چکا ہے. انہوں نے کہا، ہم نے سہ فریقی اجلاس میں اتفاق کیا کہ اپنی سرزمین کو دہشت گردی کے لیے استعمال نہیں ہونے دیں گے. چین اس حکومت کے ساتھ سی پیک 2 کو شروع کرنے کے لیے تیار ہے. انہوں نے کہا کہ اگر چین پشاور سے کابل تک ہائی وے پروجیکٹ کو بناتا ہے تو سینٹرل ایشیا کو رسائی آسان ہوگی. اس صورت میں گوادر پورٹ مکمل طور پر فعال ہو جائے گا. وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے مزید کہا کہ ہم اپنے پڑوسیوں کو نہیں بدل سکتے. چین میں سفارتی تعلقات سمیت تجارت اور دیگر امور پر بات چیت ہوئی ہے. ہم نے کہہ دیا کہ افغانستان کی سرزمین پاکستان کے خلاف دہشت گردی میں استعمال نہیں ہونی چاہیے. افغان پناہ گزین کو ہم 1 ڈاکیومنٹ پر لے کر آ رہے ہیں. افغان پناہ گزین کو پاکستان آنے کے لیے 1 سال کا ملٹیپل ویزا دیا جائے گا جس کی فیس $100 ہوگی. انڈین فوج کے لیفٹیننٹ جنرل سومر ایوان نے انٹرویو میں دعویٰ کیا تھا کہ پاکستان اور بھارت کی کشیدگی کے دوران گولڈن ٹیمپل کے ہیڈ گرانتھی نے فوج کو طیارہ شکن توپیں نصب کرنے کی اجازت دی تھی. یہ تنازع اس وقت مزید شدت اختیار کر گیا جب 15 انفینٹری ڈویژن کے میجر جنرل کارتک سوشادری نے پاکستان پر الزام لگایا کہ اس نے گولڈن ٹیمپل پر ڈرون اور میزائل حملے کیے تھے. ان دعووں کی آزاد ذرائع سے تصدیق نہیں ہو سکی، جبکہ ماہرین ان بیانات کو سیاسی اور عسکری تناؤ کو ہوا دینے کی کوشش قرار دے رہے ہیں. مزید تفصیلات سعد سہیل سے. انڈین ریاست امرتسر میں واقع سکھوں کا مقدس مقام گولڈن ٹیمپل خبروں میں ہے، لیکن اس بار وجہ کوئی مذہبی تہوار نہیں بلکہ ایک انڈین فوجی افسر کا کنٹروورشل بیان ہے. انڈین لیفٹیننٹ جنرل سومر ایوان نے دعویٰ کیا ہے کہ انڈیا اور پاکستان کے درمیان حالیہ کشیدگی کے دوران گولڈن ٹیمپل کے ہیڈ گرانتھی یا پیشوا نے انڈین فوج کو گردوارے میں ایئر ڈیفنس گنز نصب کرنے کی اجازت دی تھی. یہ کنٹروورسی مزید سنگین تب ہوئی جب انڈین فوج کے ایک اور افسر میجر جنرل کارتک سیشادری نے دعویٰ کیا کہ پاکستان نے گولڈن ٹیمپل پر ڈرونز اور میزائل فائر کیے تھے. پاکستان کے دفتر خارجہ نے سختی سے تردید کی ہے اور کہا ہے کہ پاکستان نے کبھی گولڈن ٹیمپل کو نشانہ بنانے کی کوشش نہیں کی. ان کا کہنا ہے کہ پاکستان تمام مذاہب کی عبادت گاہوں کا احترام کرتا ہے اور گولڈن ٹیمپل جیسے مقدس مقام پر حملہ کرنے کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا. اس معاملے پر گولڈن ٹیمپل کی اپنی انتظامیہ کا کیا کہنا؟ انڈیا میں گردواروں کا انتظام سنبھالنے والی کمیٹی شرومنی گردوارہ پربندھک کمیٹی نے بھی انڈین فوج کے اس دعوے کو مسترد کر دیا ہے کہ گولڈن ٹیمپل میں طیارہ شکن توپیں لگانے کی اجازت دی گئی تھی. گولڈن ٹیمپل کے ایڈیشنل چیف گرانتی امرجیت سنگھ نے کہا ہے کہ فوجی افسر کا یہ دعویٰ بالکل غلط ہے اور انہوں نے اسے حیران کن بھی قرار دیا. اس سب کے بعد انڈین فوج کا وضاحتی بیان سامنے آیا کہ گولڈن ٹیمپل کے اندر کسی قسم کی ایئر ڈیفنس گنز یا سسٹم نصب نہیں کیے گئے. سکھ مذہبی رہنما رگبیر سنگھ نے کہا ہے کہ گولڈن ٹیمپل میں کسی قسم کے خوف کا ماحول نہیں ہے. عقیدت مند مکمل سکون کے ساتھ گولڈن ٹیمپل آ رہے ہیں. اگر گولڈن ٹیمپل کی تاریخ اور اہمیت کی بات کریں تو پنجاب کی ریاست میں واقع یہ ٹیمپل سکھوں کے لیے زیارت کا اہم مقام ہے اور اسے 16ویں صدی میں چوتھے سکھ گرو رام داس نے بنوایا تھا. بعد میں مہاراجہ رنجیت سنگھ نے اس کی تزئین و آرائش کے لیے 400 کلو گرام سونا تحفے میں دیا. اسی لیے اسے گولڈن ٹیمپل کہا جاتا ہے. اس کے 4 دروازے ہیں اور یہاں پر ہر مذہب اور نسل سے تعلق رکھنے والے افراد کو آنے کی اجازت ہے. پاکستان اور بھارت کے درمیان حالیہ کشیدگی پر بات کرتے ہوئے پاکستانی فوج کے ترجمان لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری نے بی بی سی سمیت متعدد بین الاقوامی اداروں کو انٹرویوز دیے ہیں. بی بی سی کی فرت جاوید کو دیے گئے انٹرویو میں ان کا کہنا تھا کہ دونوں ممالک ایٹمی طاقتیں ہیں اور ان کے درمیان کسی بھی قسم کا فوجی تصادم انتہائی بیوقوفانہ، غیر معقول اور ناقابل تصور عمل ہوگا. انہوں نے الزام لگایا کہ بھارت حالیہ دنوں میں ایک ایسی فضا بنانے کی کوشش کر رہا ہے جس میں فوجی تصادم کی گنجائش پیدا کی جا سکے.
जनरल अहमद शरीफ ने जोर दिया कि पाकिस्तान अमन का ख्वाह है लेकिन अपनी सलामती पर कोई समझौता नहीं करेगा। फौज के तर्जुमान ने मजीद क्या कहा, जानिए इस इंटरव्यू में। जैसे अभी ख्वाजा आसिफ ने, पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर ने भी कहा, इज वॉर स्टिल ऑन द टेबल या आपको लगता है कि फ्यूचर में दोनों मुल्कों के दरमियान ताल्लुकात बेहतर हो पाएंगे? देखिए, एज फार एज दी आर्म्ड फोर्सेस ऑफ पाकिस्तान आर कंसर्न, हमारा काम है पाकिस्तान की सालमियत का, पाकिस्तान की सरजमीन का दिफा करना एट ऑल कॉस्ट। इट इज़ फॉर द पॉलिटिशियंस एंड द डिप्लोमेट्स टू टॉक ऑन दीज टर्म्स। हम अपना काम कर रहे हैं, करते रहेंगे। जो ग्राउंड रियलिटीज़ हैं, जो इंडिया के अंदर जो एक घमंड आ चुका है, फॉल्स सेंस ऑफ कॉन्फिडेंस है, इंसानी हकूक़ की इंटरनेशनल कन्वेंशंस को बालाताक रख के यूनिलैटरलिज्म का एक माइंडसेट आ चुका है, उसके अंदर तो कॉन्फ्लिक्ट जो सा है इट इज़ ऑलवेज देयर। वो चिंगारी तो किस टाइम पे डाली जा सकती है? आप अभी देख लें कि 10 मई को अभी कितने दिन हो चुके हैं, अभी भी इंडिया जो सा है जिस तरह की वहाँ पे एक रेटोरिक कर रहा है, जिस तरह की बातचीत कर रहा है टू पैसिफाई, टू एड्रेस इट्स ओन डोमेस्टिक पॉलिटिक्स प्राइमरीली, ये कोई आपको रिस्पॉन्सिबल किस्म की पॉलिटिकल लीडरशिप नज़र आ रही है, जिसके अंदर वो ये कहते हैं कि जी हम एक जो सा है एक टेररिस्ट वाक़या हुआ तो आप जो सा है हम ये कर देंगे वो कर देंगे। दैट मीन्स कि आप इतनी बड़ी अपनी रियासत को एक दहशतगर्द और एक दहशतगर्दी का वाक़े के ऊपर हॉस्टेज कर रहे हैं। आप अपनी पूरी इंटरनल सिक्योरिटी की जो मैकेनिज्म है उसको आप खुली छूट दे रहे हैं कि हमें कोई परवाह नहीं। दैट इज़ वाई कि यू आर नॉट आस्किंग कि पहलगाम का इंसिडेंट हो गया, वी आर नॉट इंटरेस्टेड इन दैट कि इतना बड़ा सिक्योरिटी फेलियर क्यों हो गया। यू आर नॉट गेटिंग इन टू दिस कि ये वाक़यात क्यों हो रहे हैं, इसकी इंटरनल वजूहात क्या है। आप जो खुद जुल्म कर रहे हैं उसमें आप जाना नहीं चाहते, जिसके कॉन्सिक्वेंसेस की वजह से इस तरह के वाक़यात होते हैं। तो जब इस तरह का माइंडसेट हो तो जो ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा है कि ये हॉस्टेज है, उस एक ऐसी सोच का जो कि रैशनैलिटी से डिवाइड हो चुकी है, तो देन सो बी इट। तो इसलिए हम ये कहते हैं कि वी प्रेफर पीस, वी लव पीस, वी आर सेलिब्रेटिंग पीस राइट नाउ इन पाकिस्तान, लेकिन वी आर ऑलवेज प्रिपेयर्ड फॉर वॉर, एंड वॉर इट इज़, देन लेट वॉर इट बी। न्यूक्लियर वॉर बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान, क्या ये एक रियल पॉसिबिलिटी है या सिर्फ एक डिटरेंस है? A military conflict between Pakistan and India, which are two nuclear states, is sheer stupidity. It is inconceivable and is an absurd idea. ये इंडिया जो इस पाकिस्तान इसमें एक जो क्राफ्ट करना चाह रहा है स्पेस फॉर ए मिलिट्री कॉन्फ्लिक्ट, और आप देख रहे हैं कुछ अरसे बाद एक बोगी जो सा एक फॉल्स नैरेटिव और टेररिज्म पे थोड़ी देर बाद शुरू होता है, जिसकी शेल्फ लाइफ ख़त्म हो चुकी है, और दुनिया जो सी है उसे पता है, फ्रॉम दी डे वन पता होता है कि ये एक झूठ बोल रहा है, इसके पीछे कोई लॉजिक नहीं है, और चंद सालों बाद शुरू हो जाता है। ये बेसिकली आग से खेलता है। एंड आई थिंक पाकिस्तान ने इस कॉन्फ्लिक्ट के अंदर एस्केलेशन को कंट्रोल किया बड़ा मैच्योर तरीके से। 6 और 7 को हमने टका के जवाब दिया उनको दिफा में, 6 जहाज़ उनके गिराए, हम ज़्यादा गिरा सकते थे, बट देयर वाज अ वेरी रिस्पॉन्सिबल लीडरशिप हु वाज एक्टिंग इन ए वेरी मैच्योर मैनर। उन्होंने हमारे पर ड्रोन्स भेजे, हमने उनको गिराया, दर्जनों की तादाद में गिराए। उन्होंने हमें डिटर करने के लिए कि आप जवाब ना दें, उन्होंने 9 और 10 की रात के पर पाकिस्तान पे मिसाइल अटैक किए, नूर खान बेस पे और मल्टीपल बेसिस पे। हमारी एयर डिफेंस ने उन्हें इंटरसेप्ट किया, जो थोड़ा बहुत डैमेज हुआ उसे हमने एक्नॉलेज भी किया, हमने बताया बिल्कुल कुछ आए हैं कुछ लगे हैं, लेकिन क्या हम डिटर हुए? Was India able to deter Pakistan from giving its retribution of what they did on 6th and 7th? No, because you can only deter who can be deterred. Indians can never deter the people of Pakistan and its armed forces. तो हमने जो जवाब भी दिया 10 की तारीख को बड़ा मैयड था। अगर आप ICPR की स्टेटमेंट देखें, हमने कहा इट वाज मैयड, कैलिब्रेटेड एंड प्रोपोर्शनल। और फिर उसके जवाब में, और वो जो जवाब था, इट वाज जस्ट पार्शियल एप्लीकेशन ऑफ द कन्वेंशनल फोर्सेस, some part of the technologies, and very effective. और उससे किस तरह डायल डाउन हुआ इंडिया, और इमीडिएटली उसने कहा जी कि हम बातचीत करना चाहते हैं और हम इसको डिस्कलेट करना चाहते हैं। एक हाइब्रिड रिस्पांस था। आप समझते हैं कि इस एस्केलेशन के बाद जो वॉर डॉक्ट्राइन्स हैं दोनों मुल्कों के, वो तब्दील हुए हैं? वॉरफेयर जो सी है वो हमेशा एक एवोल्यूशनरी चीज़ है। प्रॉक्सीज के ज़रिए इंडिया जो सा पाकिस्तान के ऊपर वॉरफेयर उसने डाली हुई है थ्रू इट्स टेररिज्म। आपने अभी देखा कि नॉन कॉन्टैक्ट वॉरफेयर भी हुई,
آپ نے اس کے ساتھ ایک انفارمیشنل بلٹس بھی، اس کی وارفیئر بھی دیکھی، جس میں فیک پروپیگنڈا اور جھوٹ کو بہت زیادہ کھیلا انڈیا نے. آپ نے اسپیکٹرم وارفیئر بھی دیکھی ہے، اور اس کے پیچھے جو سی ہے کنونشنل فورسز کی اپلیکیشن بھی دیکھی، جو لائن آف کنٹرول اور ورکنگ باؤنڈری پہ بڑے ہیوی ایکسچینجز ہوئے، وہ بھی آپ نے دیکھے. ٹھیک ہے، اس کے پیچھے ابھی اور فوجیں بھی، مزید فورسز بھی ہیں. تو یہ اسپیکٹرم جو ہے وارفیئر کا، یہ بڑا کینوس بڑا وائڈ ہو چکا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب آپ ایک انڈیا جیسے ایک انیمی سے، ایڈورسری سے ڈیل کر رہے ہوتے ہیں، جو کہ انسانی اقدار کی جس کے اگینسٹ کوئی ویلیو نہیں ہوتی ہیں، جو کہ مساجد کو اور بچوں کو فیئر ٹارگٹ سمجھتا ہے، جو سیولینز کی آبادیوں کو فیئر ٹارگٹ سمجھتا ہے، جو کہ انٹرنیشنل کنونشنز کو بالکل بالائے طاق رکھ کے اور اپنے ایک گھمنڈ کے اندر آ کے ہر چیز کو کر سمجھتا ہے کہ میں کر سکتا ہوں کروں گا، تو اس کے لیے پھر وار کا کینوس بہت وسیع ہو جاتا ہے. انڈیا اس یہاں کلیم کرتا ہے کہ انہوں نے انوسینٹ جو ہیں ان کو ٹارگٹ نہیں کیا، لیکن اس سے پہلے مجھے یہ بتائیں کہ جس دن انڈیا نے پاکستان میں نور خان ایئر بیس اور باقی ایئر بیسز کو ٹارگٹ کیا، اس دن آئی ایس پی آر نے یہ کہا کہ نیشنل کمانڈ اتھارٹی کی میٹنگ کال کی گئی ہے، جس کو بعد میں ڈیفنس منسٹر نے کہا کہ ایسا کچھ نہیں ہوا. کوئی میٹنگ ہوئی تھی یا کال کی گئی تھی، یا جسٹ یہ ایک آپ نے اسٹیکس جو ہیں وہ ریز کرنے کے لیے ایک سگنل تھا؟ پہلے جو آئی وڈ لائک ٹو کمنٹ آن دس، جو آپ نے کہا انڈیا کہتا ہے کہ انوسینٹ کو ٹارگٹ نہیں کیا گیا. آئی تھنک 6 اور 7 کی رات کو جو ہوا دنیا نے دیکھا. 7 کی صبح کو میڈیا، انٹرنیشنل میڈیا واز ٹیکن ٹو بہاولپور، مرید کے، مظفر آباد، ایوری ویئر. اور جو لوگ گئے اور انہوں نے اوپنلی وہاں پہ دیکھا ہے کہ وہاں پہ جو سا اٹ واز اونلی دی برننگ فلیش جو سا ہے بچوں کا اور عورتوں کا، دے فیلٹ اٹ اوور دیئر. انہوں نے وہاں پہ قرآن کے صفحے جلے ہوئے دیکھے، انہوں نے مساجد دیکھیں جو تباہ کی گئی تھیں. کدھر تھے وہاں پہ؟ کون سے وہاں پہ ٹریننگ کیمپس تھے؟ وہ آبادیاں تھیں، سول آبادیاں تھیں، تھک پاپولیشنز کے اندر وہ درمیان میں مساجد تھیں. کہاں ہے وہ ایویڈنس؟ تو پہلے تو آئی تھنک وی نیڈ ٹو بی ویری کلیئر دیٹ دی انڈین کلیمس need to be taken with lot of pinch of salt. دوسرا آپ نے جو بات کی، دیکھیں میں پہلے بھی ریکویسٹ کی، ہم نے عرض کیا ہے کہ ملٹری کانفلکٹ جو سا ہے پاکستان انڈیا کے درمیان، بینگ ٹو نیوکلیئر پاورز، ایک بڑا ایبسرڈ قسم کا آئیڈیا ہے، ایک بڑا اسٹوپڈ قسم کا آئیڈیا ہے. اور یہ جو اس کے درمیان جو بھی چاہتا ہے کہ ہم اس کی اسپیس نکالیں، وہ اصل میں میوچل انہیلیشن کی اسپیس نکالتا ہے. باقی NCA is not our domain. Absolutely not. It is the domain of the NCA to comment on it. But was it called? دیکھیں میں آپ کو یہی تو عرض کر رہا ہوں کہ it is not for the armed forces to comment on that. We are very conscious of our domains, where they start and where they end. NCA is a very serious business. It's the business of those who deal with the NCA. It is not the domain of the spokesperson of the armed forces to comment on that. تو جب بھی اس طرح کی کوئی اسٹیٹمنٹ ریلیز ہوتی ہے، so do you guys have a coordination with the PM house as well? ہماری ہر چیز میں کوارڈینیشن ہوتی ہے پولیٹیکو ملٹری لیڈرشپ کی، which is concerned with the defense of Pakistan. سیز فائر ہے جو انڈیا کے ساتھ، اس کی کانورسیشن سٹارٹ کہاں سے ہوئی؟ کیونکہ انڈیا میں یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اٹ واز پاکستان کے DG ملٹری آپریشنس تھے جنہوں نے سیز فائر کے لیے بات کی تھی. What happened actually? 6 اور 7 کی رات کو جو بہمانہ انہوں نے حملہ کیا معصوم بچوں اور عورتوں پہ، in the morning they contacted their DGMO, contacted to talk, and we responded very clearly that we will talk only once we have given a response. ہمارا رسپانس آیا 10 کی صبح کو. تو اس کے بعد جو سا ہے آپ نے دیکھا کہ انڈیا کے TV چینلز پہ their spokesperson came and it's on record that she came and she said کہ جی ہم جو سے اسکلیشن نہیں کرنا چاہتے اگر پاکستان اسکلیشن نہیں کرنا چاہتا. یہ ریکارڈ پہ ہے یا نہیں ہے؟ تو ہم تو ہمیشہ سے کہتے آ رہے ہیں کہ وی آر اے پیس لونگ نیشن. وی ور دی ون ہو ور کنٹرولنگ دیٹ اسکلیشن. تو ان کی آلریڈی ریکویسٹ موجود تھی. انٹرنیشنلی جو سا ہے دی انٹرلوکیٹرز جو سے ہیں دے ور ویری مچ انوالوڈ. دی اسٹیٹسمین شپ آف دی پریزیڈنٹ ٹرمپ ہیز ٹو بی کریڈیٹڈ اینڈ ہیز ٹو بی اپریشیٹڈ. سو وہ انٹرلوکیٹرز کی انٹرونشن موجود تھی، ان کی ریکویسٹ موجود تھی. وہ پبلکلی آ کے ریکویسٹ کر چکے تھے، انڈیا آ کے کہہ چکا تھا ہم اسکلیٹ نہیں کرنا چاہتے. تو وی سیڈ اوکے وائی ناٹ.
انڈیا میں اپوزیشن لیڈر ہیں راہل گاندھی، انہوں نے ایک ویڈیو شیئر کی جو انڈیا کے منسٹر فار ایکسٹرنل افیئرز ہیں ایس جے شنکر کی. اس ویڈیو میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے جو انڈیا نے پاکستان کو انفارم کر دیا تھا prior to these strikes. Did it happen? I think this is again part of that amusement that is going on in the Indian media. It didn't happen. پہلی بات تو یہ ہے کہ پاکستان کی جو افواج ہے نا, we don't depend on our intelligence on what the Indians tell us or not. آپ کو ہم اسی کمرے میں میڈیا کو یہ دکھا چکے ہیں کہ جب ان کا وہ جو اسمال ریڈار کراس سیکشن کا ڈرون آتا ہے نا, جو انہوں نے سمجھے تھے کہ یہ پاکستان کا ایئر ڈیفنس نہیں پک کر سکے گا, وہ جب اڑتا ہے تو ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ کہاں آ رہا ہے. تو ایک تو یہ جو اوور کانفیڈنس جو میں نے پہلے کہا نا, جو اپنے بارے میں ہے کہ جی پاکستان پتہ نہیں کیا ہے اور پاکستان کے ساتھ ہم یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے, وہ جو سا ہے دیٹ ہیز بین پٹ ٹو ریسٹ ایٹ مینی لیولس ان دس کانفلکٹ. تو یہ کہنا کہ جی ہم نے بتا دیا تھا تو ہمیں آپ کے بتانے یا نہ بتانے کی مہربانی کوئی ضرورت نہیں ہے. وی نو واٹ سارٹ آف ایڈورسری یو آر, وی ایگزیکٹلی نو واٹ کیپیبلٹیز یو ہیو, وی ڈونٹ انڈر اسٹیمیٹ یور کیپیبلٹیز. ہمیں بالکل احترام کرتے ہیں آپ کی جو کیپیبلٹیز ہیں اور ہمیں آپ کے مائنڈ سیٹ کا بھی پتہ ہے. تو وی آر ناٹ ڈپینڈنٹ آن واٹ یو. ابھی جو آپ نے ایک امورل کرمنل ایکٹ کیا ہے, بچوں کو مارا ہے, ابھی آپ اس کی پوسٹ انسیڈنٹ جو سی ہے اور جو آپ کے ساتھ اس کے بعد ہوا ہے اس کی کوئی جسٹیفیکیشن ڈالنے کے لیے جو پولیٹیکل ریٹولک اور جو آئے دن بیانات دے رہے ہیں اس کی بھی ہمارے نزدیک کوئی ویلیو نہیں ہے. But was there any communication? I mean, this is rules of engagement. What I am saying is telling you that we don't need any warning, any communication from any whatsoever from India to tell us. We watch them. Because I am talking to you both as a military person. We watch them very, very carefully. What they are doing, why they are doing. And we are ever vigilant and ever ready. انڈین ملٹری یہ کلیم کرتی ہے کہ انہوں نے ایلیجڈلی جیش محمد کے ہیڈ کوارٹرز کو بہاول پور میں ٹارگٹ کیا. ہاؤ ڈو یو رسپونڈ ٹو دیٹ؟ جی میں پہلے کہہ چکا ہوں کہ جو انہوں نے ٹارگٹ کیا بہاولپور میں, مرید کے میں, مظفر آباد میں, وہ مساجد تھیں. آپ لوگ سب لوگ میڈیا اگلے دن گیا, کیا یہ پاسبل ہے کہ رات کو وہاں پہ ٹیررسٹ تھے, ٹیرر کیمپس تھے, چند گھنٹوں بعد کہ ہم وہ سارا وہاں سے ملبہ اٹھا کے ان دی پریزنس آف دی ہنڈریڈ اینڈ پیپل آن دی کم کر سکیں؟ ہم تو صبح سویرے ہم نے اکٹھے کیے اور سب کو آپ لوگوں کو لے گئے. ہم نے کہا جا کے آپ دیکھ لیں. اچھا وہ یہ جو ایلیگیشنز ہیں وہ تو جو سا ہے, اس ایلیگیشن کا نہ ان کے پاس کوئی ثبوت ہے نہ اس کی کوئی لاجک ہے. یہ ایک شیلف لائف ایکسپائرڈ نیریٹو ہے جو وہ تھوڑے عرصے بعد چلانا شروع ہو جاتے ہیں کہ جی پاکستان نے انڈیا میں دہشت گردی کر دی. میں یہی تو کر رہا ہوں کہ دہشت گردی, ایکسٹریمزم, اپریشن ان کا انٹرنل ایشو ہے. یہ فرضی کہانیاں نکال کے جو سے لے کے آ جاتے ہیں, اس کے اوپر بھی گورنمنٹ آف پاکستان نے بڑا کلیئرلی کہا کہ آپ کے پاس ثبوت ہے تو لے آئیں, اس کی انویسٹیگیشن کرا لیتے ہیں. وہ بھی آپ کرنے کو تیار نہیں. لیکن بہاول پور میں ہی ہم نے دیکھا کہ مولانا مسعود اظہر کی فیملی جو ہے, ان کے فیملی ممبرز جو ہیں ان کی دے ور کلڈ ان دیٹ اسٹرائک. انڈیا بھی یہ کلیم کرتا ہے کہ جو ہلاک ہونے والے لوگ ہیں ان میں عبدالرؤف اظہر جو انہی کے بھائی ہیں ان کی بھی ہلاکت ہوئی ہے. اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ جی میں پہلے تو میں صرف یہ عرض کروں گا کہ انڈیا کا جو ہائی کمشنر ہے یو کے میں, وہ تو کہہ رہا ہے عبدالرؤف اظہر سے یہ نماز جنازہ پڑھا رہا ہے. وہ کہہ نہیں رہا اسکائی نیوز پہ آ کے, وہ یہ کہہ رہا ہے یہ نماز جنازہ اور یہ جو شخص پڑھا رہا ہے یہ عبدالرؤف اظہر ہے اس کا بھائی. تو میں یہ کس کو مانوں کہ عبدالرؤف اظہر کا بھائی؟ انڈیا کا میڈیا ایک کہتا ہے کہ یہ اس کی علاقہ یہ ہی ہیز ڈائیڈ اوور ہیئر, ایک کہہ رہا ہے یہ زندہ یہاں پہ نماز جنازہ پڑھا رہا ہے. انڈینز کے جو کلیمز ہیں نا, جو ان کا میڈیا کرتا ہے, اس کے میڈیا کے جو کلیمز ہیں ان کو بڑی سوچ سمجھ کے لینے کی ضرورت ہے. باقی جہاں تک یہ نماز جنازہ چاہے بہاولپور میں ہوئی ہے, چاہے مرید کے ہوئی ہے, چاہے مظفر آباد میں ہوئی ہے, چاہے بعد میں ہوئی ہے, چاہے ابھی جو بچے مارے گئے, یہ ہمارے قوم کے بچے تھے. 22 عورتیں اور بچے ماری گئی ہیں. یہ میں آپ کو ان کی تصاویر دکھا سکتا ہوں. آئی ہیو آل دی پکچرز آف دس پیپل ہو ہیو ڈائیڈ. یہ آپ ان کے, دیز آر دی پیپل, یہ ہیں وہ بچے. لک ایٹ دیئر فیسز. اب ان کی نماز جنازہ پہ کیا پاکستان کی فوج نہیں جائے گی؟ کیا پاکستان کی انتظامیہ نہیں جائے گی؟ لیکن جب بات آ جاتی ہے جیش محمد کی یا اس گروپ کی جو کہ انٹرنیشنلی بھی ڈیزگنیٹڈ ہے ایز اے ٹیررسٹ آرگنائزیشن, ایسی فیملی ممبرس کی بھی اگر آپ فیونرل میں جاتے ہیں, ملٹری آفیشلز جاتے ہیں, ڈونٹ یو تھنک اٹس اے بیڈ آپٹکس؟ آپ مجھے یہ بتائیں کہ کیا
میں کسی جگہ پہ بم مار کے ہم کہہ دیں یہ جیش محمد والے یہ دہشت گرد ہیں. یہی تو ہم عرض کر رہے تھے پہلگام کے بعد سے کہ آپ وہ لنکیج تو پرووائڈ کریں کہ اس کے پیچھے جیش محمد ہے. آپ وہ ثبوت تو لے کے آئیں. آپ یہ ثابت تو کریں کہ یہ بھالپور میں کوئی ٹیررسٹ ٹریننگ کیمپ ہے. آپ یہ بتائیں کہ یہ جو بچے آپ نے مارے ہیں, یہ جو خواتین ماری ہیں, ان کا اس دہشت گردی سے کیا تعلق ہے؟ عبدالرؤف اظہر یا جیش محمد کے باقی جو بھی لوگ ہیں, آپ نے ابھی کہا کہ ایویڈنس انڈیا پرووائڈ کرے, تو اگر کوئی اس معاملے پہ بھی بات چیت ہوتی ہے تو پاکستان از ریڈی ٹو ٹاک اباؤٹ اٹ. وی ابہور ٹیررزم. ہمارے نزدیک ٹیررسٹ کا نہ کوئی مذہب ہے, نہ کوئی دین ہے, نہ ان کا انسانیت سے تعلق ہے. دیر از نو مسلم ٹیررسٹ, دیر از نو کرسچن ٹیررسٹ, دیر از نو ہندو ٹیررسٹ. ٹیررسٹ آر بیونڈ ہیومینٹی. یو پرووائڈ, anybody provides evidence of involvement of terrorism of any citizen of Pakistan, we will take action. ارجنٹینا میں ایک گلیشیئر سے تقریباً 70 میٹر بلند برف کا ٹکڑا الگ ہو کر پانی میں گر گیا ہے, جس کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی ہے. یہ برفانی ٹکڑا تقریباً 20 منزلہ عمارت کے برابر ہے. ماہرین کے مطابق اتنی بڑی جسامت کے برفانی ٹکڑوں کا گلیشیئر سے الگ ہونا گلوبل وارمنگ اور ماحولیاتی تبدیلی کی علامت ہے, جو نہایت تشویشناک صورتحال کی نشاندہی کرتی ہے. ماحولیاتی ماہرین نے فوری اقدامات کی ضرورت پر زور دیا ہے تاکہ دنیا بھر میں گلیشیئرز کے پگھلاؤ کو روکا جا سکے. 20 منزلہ عمارت جتنا بڑا برف کا ٹکڑا الگ ہو کر گر گیا. ستر میٹر اونچا برف کا ٹکڑا الگ ہو کر پانی میں گر پڑا. ارجنٹینا کے مشہور گلیشیئر کے ڈرامائی مناظر دیکھنے بہت سے لوگ آتے ہیں. برف کے ٹکڑے کے الگ ہونے کے عمل کو کاونگ کہتے ہیں, اور حال ہی میں اتنے بڑے ٹکڑے کے الگ ہونے سے ماہرین کو تشویش ہے. پیریتو مورینو گلیشیئرز پر گزشتہ 20 برسوں میں اس سائز کے کاونگ کے عمل کے واقعات اتنے عام نہیں ہیں. گزشتہ صرف 4-6 سالوں میں ایسا ہوا ہے کہ ہم نے اتنے بڑے آئس برگ دیکھے ہیں. ماحولیاتی تبدیلیاں وقوع پذیر ہو رہی ہیں. ہم یہ جانتے ہیں کہ علاقے میں ہوا کے اوسط درجہ حرارت میں اضافہ ہوا ہے 0.06 ڈگری سیلسیس فی دہائی کے حساب سے, اور ہم جس علاقے میں ہیں اس کے لیے بہت زیادہ ہے. ماہرین کے مطابق دنیا بھر میں گلیشیئرز پہلے کے مقابلے میں کہیں زیادہ تیزی سے غائب ہو رہے ہیں. چین میں واقع تاریخی ڈرم ٹاور کی چھت سے سینکڑوں ٹائلز گرنے کا واقعہ پیش آیا ہے. حکام کے مطابق ٹائلز وہاں موجود افراد کے قریب گریں, تاہم کوئی جانی نقصان نہیں ہوا. یہ ٹاور چین کا سب سے بڑا ڈرم ٹاور ہے, جسے منگ سلطنت کے دور میں 1375 میں تعمیر کیا گیا تھا اور 1995 میں اس کی اثر نو تعمیر کی گئی تھی. ماہرین اس واقعے کی وجوہات کا جائزہ لے رہے ہیں. اور سامعین, اس کے ساتھ ہی آج کا سحربین اپنے اختتام کو پہنچا. مجھے اور میری پوری ٹیم کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے, مگر اجازت سے پہلے اب تک کی خاص خبریں.